ایک آدمی کو چھینک آئی، چھینک میں کہنا چاہیے الحمدللہ، اگلا آدمی کہے گا یرحمک اللہ، پھر یہ کہے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم یا یغفر اللہ لی ولکم۔ یہ سنت طریقہ ہے، ہماری مجالس میں کبھی نہیں کہتے، اس لیے مجلس میں چھینک آئے اور نماز نہیں پڑھ رہا تو وہاں الحمدللہ کہے، سننے والے سارے کہہ دیں یا بعض کہہ دیں یرحمک اللہ، پھر چھینکنے والا کہہ دے یہدیکم اللہ، اللہ تمہیں ہدایت دے، ویصلح بالکم، اللہ تمہارا دل اور تمہارے حالات ٹھیک کرے۔ یہ سنت ہے۔ اس آدمی نے کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا لفظی معنی ٹھیک ہے، لفظی معنی غلط نہیں ہیں، لیکن پیارے نبی کا طریقہ چھینک میں جواب دینے کا یہ نہیں۔ پیارے نبی کی سنت الحمدللہ اسے اپناؤ جو نبی پاک علیہ السلام کی سنت ہے۔